मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि हम एक बार फिर खुदा के कलाम को सुनने के लिए मौजूद हैं। यीशु मसीह की सूरत पर ढलते चले जाएं। इससे पहले कि हम कलाम में से पढ़ें और समझें, इससे पहले हम दुआ करें। सब अपनी आंखें बंद करें, अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में हम तेरे पाक हुजूर में आते हैं और दिल से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे कलाम की। खुदावंद हम तेरे रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे कलाम में लिखा है तेरा कलाम खुदावंद जो रूह भी है और जिंदगी भी। खुदावंद आज जिन जिन एरियाज में मुर्दगी है, खुदावंद डेडनेस है, यीशु के नाम में जिंदगी आए, खुदावंद ताजगी आए। खुदावंद तेरे लोग तेरे कलाम से भर जाए। खुदावंद हर तरह की नापाकी तेरे कलाम के वसीला से दूर कर दी जाए। खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है, तूने कहा अब तुम उस कलाम के वसीला से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। तेरे कलाम में लिखा, तूने कहा सच्चाई के वसीला से इनको मुकद्दस करो। तेरा कलाम सच्चाई है। यकीनन तेरा कलाम हमें तब्दील करता है, हमें अंदर से ट्रांसफॉर्म करता है, हमें पाक करता है। खुदावंद हम तेरे कलाम को मौका देते हैं। तेरा कलाम खुदावंद हर एक दो धारी तलवार से ज्यादा तेज है, जो बंद बंद और गुदे गुदे में से होकर गुजर जाती है। हम दिल से शुक्रगुजारी करते हैं, तेरे कलाम को अपनी जिंदगियों में वेलकम करते हैं, तेरे रूह को वेलकम करते हैं। खुदावंद फजल दे के हमारी तवज्जो तेरे कलाम पे लगी रहे, और जब हम खुदावंद इसको सुन ले तो इस पर अमल करने वाले बने। खुदावंद थैंक यू लॉर्ड जीसस, वी वेलकम योर वर्ड, वी वेलकम योर स्पिरिट। हम तेरे रूह को तेरे कलाम को खुशामदीद कहते हैं। यीशु के नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। सो मेरे भाई और बहनों, हम मौजूद हैं खुदा के कलाम के साथ, ताकि आज खुदा के कलाम की एक और नई सच्चाई से हम वाकिफ़ हों और खुदा का कलाम और उसकी सच्चाई हमें आज़ाद करे। यूहन्ना की मार्फत अंजील में लिखा है, तुम सच्चाई से वाकिफ़ होगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। और सच्चाई मौजूद है, खुदा का कलाम मौजूद है ताकि हमें आज़ाद करे। जब जब हम कलाम को सुनते हैं, जब जब हम कलाम पे ईमान लाते हैं, ये हमारी ज़िंदगी में आज़ादी और रिहाई को लेके आती है। अगर हमारी ज़िंदगी में बीमारी के बंधन है, हम बीमारी से आज़ाद होना चाहते हैं, तो कलाम इसके बारे में क्या कहता है? उसने हमारी तमाम कमज़ोरियाँ ले ली और बीमारियाँ उठा ली। वो हमें बीमारी के बंधनों से आज़ाद करता है। अगर हमारी ज़िंदगी में टेंशन के फिक्र बोझ दबे हुए हैं हम इन चीज़ों के नीचे, तो खुदा का कलाम कहता है, ऐ थके मांदो और बोझ के दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूँ। हमें इंजाइटी से, हमें टेंशन से, हमें इस तरह से कलाम रिहाई देता है। सो खुदा के कलाम में कुव्वत है, कुदरत है, ताकि हमें रिलीज करे, हमें आज़ाद करे। सो क्वेश्चन ये है, सवाल ये है, क्या हम आज़ाद होना चाहते हैं? ये हम पे डिपेंड करता है, इसका इन्हिसार खुदा पे नहीं है। कई दफ़ा हम कहते हैं खुदा मैनू आज़ाद करेगा तो मैं होवांगा, खुदा मैनू उधर चर्च लैके जाएगा तो मैं जावांगा। मेरे भाई और बहनों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत से फैसले हैं जो हम खुद करते हैं, लेकिन उसका सारा का सारा मलबा उठा के हम खुदा पे डाल देते हैं। फैसला हमारा है, खुदा ने हमें आज़ाद मर्जी दी। अगर हम आज़ाद होना चाहते हैं तो कलाम में ज़िंदगी बसर करें। कलाम की बरकत को लेना चाहते हैं तो उस रास्ते से जाएं जो कलाम आपको बताता है। एक छोटी सी मिसाल, इससे पहले कि हम कलाम सुने। अगर आप इस्लामाबाद जाना चाहते हैं तो आपको कौन सा रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा? यकीनन वो रास्ता जो इस्लामाबाद को जाता है। लेकिन अगर आप इस्लामाबाद जाना चाहते हैं और आप रास्ता जो है फैसलाबाद जाने वाला इख्तियार करते हैं, आप कहते हैं नहीं मैंने इस्लामाबाद ही जाना है, मैंने उधर ही जाना है, तो फिर लोग आपको कहेंगे कि अगर आप इस्लामाबाद जाना चाहते हैं तो फिर आपको वो रास्ता इख्तियार करना है जो आपको इस्लामाबाद लेके जाता है। बिल्कुल इसी तरह अगर हम चाहते हैं कि कलाम की बरकत हमारी ज़िंदगी में आए, तो फिर हमें कलाम का वे, उसका तरीक़ाकार इख्तियार करना है ताकि उसके एंड में हमें बरकत मिले। आप कहाँ तक पहुँचना चाहते हैं? ये सवाल जो है वो मैं आपसे करती हूँ, और इसका जवाब आपने खुद अपने आप को देना है। अगर हम चाहते हैं हम बरकत में ज़िंदगी गुजारें, कलाम का रास्ता इख्तियार करें, इस रास्ते पे आज़ादी और रिहाई है। लेकिन अगर आप नहीं चाहते तो दुनियावी रस्तों में आपको बंधन, इस्तराब, परेशानियां, फिक्रें, सब कुछ जो है वो अफराद के साथ मिलेगा।
اور چوائس کس کی ہے، انتخاب کس کا ہے، فیصلہ کس کا ہے، فیصلہ خدا نے ہم پر چھوڑا۔ آمین۔ سو ہم خدا کے کلام میں سے آج دیکھیں گے بڑی ہی اہم بات جس پہ ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ خدا کا کلام جو ہے اس پہ بہت زبردست طریقے سے ہمیں ٹیچ کرتا ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی گہرائی میں جائیں۔ دیکھیں ہم خدا کے کلام میں سے دیکھیں گے لوکا کی معرفت انجیل اس کا 18واں باب اور اس کی 9ویں آیت۔ اس سے پہلے کہ ہم اس کلام کو پڑھیں میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارا ٹاپک ہے ہم مسیح یسوع میں راست باز ٹھہرائے گئے۔ ہماری اپنی راست بازی کچھ بھی نہیں ہے۔ کچھ لوگ ہیں ان سے سوال کیا جائے یا ان کو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بتایا جائے تو وہ کہتے ہیں ہم کیوں توبہ کریں، ہم کیوں خداوند یسوع مسیح کو زندگی دیں، ہم نے تو کوئی گناہ نہیں کیا۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں جتنے آدم سے پیدا ہوئے ہیں وہ سب گناہ کے ماتحت پیدا ہوئے، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ یسوع ان کی زندگی میں آئے۔ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ یسوع ہمارے لیے گناہ بن گیا تاکہ ہم یسوع میں ہو کر اس کی راست بازی بنے۔ ہماری اپنی راست بازی کچھ نہیں ہے، ہماری اپنی راست بازی ہمارے اپنے نیک اعمال خدا کے نزدیک ناپاک لباس کی مانند ہے۔ اگر ہم اس پہ بھروسہ کرتے ہیں تو وہ ہمیں کہیں پہ بھی نہیں لے کے جائے گا۔ اگر ہم اپنے یسوع مسیح نے متی کی معرفت انجیل میں کہا جب تک تمہاری راست بازی فقیہوں اور فریسیوں کی راست بازی سے زیادہ نہیں ہوگی تم خدا کی بادشاہی میں شامل داخل نہیں ہو سکتے۔ تو وہ کیا کرتے تھے، ان کی راست بازی کیا، ان کی اپنی تھی۔ وہ کہتے تھے ہم یہ کرتے ہیں، ہم وہ کرتے ہیں، ہم ایسے کرتے ہیں، ہم ایسے کرتے ہیں، اس لیے ہم خدا کے حضور میں مقبول ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہاں پہ ایک کلیئر بات، صاف بات بتانا چاہتی ہوں، ہمارے اعمال سے ہم راست باز نہیں ٹھہرائے جاتے، بلکہ ہم جب یسوع پر ایمان لاتے ہیں تو ہم مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ کیونکہ بائبل کیا بتاتی ہے، اس سے پہلے کہ میں یہ اسکرپچر پڑھوں میں رومیو میں سے آپ کے لیے ایک حوالہ پڑھنا چاہتی ہوں۔ رومیو کے نام لکھا گیا پولس رسول کا خط، اس کا 3واں باب۔ یہ بڑی مشہور آیت ہے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے کیونکہ شریعت کے اعمال سے کوئی بشر خود اس کے حضور راست باز نہیں ٹھہرے گا، اس لیے کہ شریعت کے وسیلہ سے تو گناہ کی پہچان ہی ہوتی ہے، مگر اب شریعت کے بغیر خدا کی ایک راست بازی ظاہر ہوئی جس کی گواہی شریعت اور نبیوں سے ہوتی ہے، یعنی خدا کی وہ راست بازی جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب ایمان لانے والوں کو حاصل ہوتی ہے، کیونکہ کچھ فرق نہیں، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں، مگر اس کے فضل کے سبب سے اس مخلصی کے وسیلہ سے جو مسیح یسوع میں ہے مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ سو میرے بھائیوں اور بہنوں، بائبل مقدس میں یہ لکھا ہے، بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ ہم شریعت کے اعمال سے راست باز نہیں ٹھہرائے جا سکتے، بلکہ بائبل کیا بتاتی ہے، ہم یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ ایمان ہم نے کس چیز پہ لانا ہے، ایمان ہم نے اس چیز پہ لانا ہے کہ میرا عوضی جو ہے وہ میرا یسوع بن گیا ہے۔ وہ سزا جو مجھے ملنی تھی، وہ ججمنٹ، وہ عدالت جو خدا نے مجھے کھڑا کر کے لینی تھی، وہ خدا نے ساری کی ساری یسوع مسیح پہ ڈال دی۔ یسوع کے بارے میں کیا لکھا ہے، یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے دیکھو وہ خدا کا برہ جو جہان کے گناہ اٹھا لے کے جاتا ہے۔ یسوع مسیح نے ہمارے گناہ لے لیے، یسوع مسیح ہمارے عوضی بن گئے، یسوع مسیح نے ہمارے لیے راست بازی کو آن کیا، خریدا اور پھر وہ ہمیں مفت دے دی۔ ہم مسیح یسوع پر ایمان لانے کے وسیلہ سے اب راست باز ٹھہرائے گئے۔ دیکھیں یہاں پہ صاف صاف لکھا ہوا ہے شریعت کے اعمال سے کوئی بشر خدا کے حضور راست باز نہیں ٹھہرائے گا۔ میرے بھائی اور بہنوں، کچھ دیر کے لیے رک کے ہم ایک بات سیکھیں گے۔ جو سیلف رائچسنس ہے، جو ہماری خود کی اپنی راست بازی ہے، وہ دو چیزوں میں ہمیں بہت زیادہ ہمارے لیے رکاوٹ کا باعث بنتی ہے۔ پہلی بات، سیلف رائچسنس جو ہے وہ ہمارے اور خدا کے رشتے میں جو ہے وہ بہت بڑی رکاوٹ ہے، کیونکہ ہم اپنے اعمال پہ ڈیپینڈ کرتے رہتے ہیں اور کبھی بھی خدا کی محبت کو اس طرح جان نہیں پاتے۔ اور جو سیلف رائچسنس ہے، دوسری بات جو میں بتانا چاہتی ہوں، وہ بہت بڑی رکاوٹ ہوتی ہے دوسروں کو معاف کرنے میں، کیونکہ ہم
جب سیلف رائچسنس کا شکار ہوتے ہیں، جب ہم اپنی راست بازی پر بھروسہ کرتے ہیں، جب ہم کہتے ہیں کہ میں بہت اچھا ہوں، میں بہت اچھی ہوں، تو اس وقت ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے کہ ہم کسی کو معاف کریں۔ کیونکہ ایک چیز ہے، بائبل کیا بتاتی ہے، ٹھیک ہے، سب نے گناہ کیا اور سب خدا کے جلال سے محروم۔ میرے بھائی اور بہنوں، ہم سب کی اصل ایک جیسی ہے۔ اگر آپ اسی چیپٹر میں تھوڑا سا اوپر آ جائے، 10ویں آیت میں لکھا ہے، چنانچہ لکھا ہے کہ کوئی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں، کوئی سمجھدار نہیں، کوئی خدا کا طالب نہیں۔ دیکھیں یہ کلام میں لکھا ہے۔ میں آپ کو اپنی ایک گواہی بتانا چاہتی ہوں، کافی سال سے خدا مجھے ایک بات سکھا رہا ہے کہ کوئی بھی شخص اچھا نہیں ہے، صرف ایک ہے اور وہ خدا ہے۔ یسوع مسیح جب زمین پہ تھے تو یسوع مسیح کو ایک لڑکے نے آ کے پوچھا، اس نے کہا اے نیک استاد، اور یسوع نے اس کو کہا تو مجھے کیوں نیک کہتا ہے؟ نیک تو بس ایک ہے، یعنی کہ خدا ہے۔ سو میرے بھائی اور بہنوں، ہمیں اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ ہم مسیح یسوع میں معاف کیے گئے ہیں، ہمیں یسوع مسیح کے وسیلہ سے راست باز بنایا گیا۔ ہم اچھے نہیں، اگر میں اپنی بات کروں تو میرے اندر کوئی اچھی کوالٹی نہیں، یسوع مسیح کے بغیر میں صفر ہوں، میں زیرو ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اس لیے یسوع نے کیا کہا، میں انگور کا درخت ہوں اور تم ڈالیاں ہو، مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے۔ یقیناً یہ بات سچ ہے، ہم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر ہم اپنی راست بازی پہ بھروسہ کریں تو سب سے بڑی رکاوٹ، ہم خدا کے ساتھ کبھی نہیں مل سکتے، ہم خدا کے حضور ریجیکٹ ہو جاتے ہیں۔ آمین۔ سو ہم آگے بڑھیں گے، میں آپ کے لیے پڑھوں گی لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 18واں باب۔ میرے بھائی اور بہنوں، یہ بڑا زبردست، اس میں جو ہے وہ ایک تمثیل یسوع مسیح نے بیان کی ہے جو بہت ہی کلیئر ہے، بہت ہی صاف صاف، جس میں جو ہے ہمیں نظر آتا ہے۔ لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 18واں باب اور اس کی 9ویں آیت سے میں آپ کے لیے پڑھوں گی۔ لکھا ہے، پھر اس نے بعض لوگوں سے جو اپنے پر بھروسہ رکھتے تھے کہ ہم راست باز ہیں اور باقی آدمیوں کو ناچیز جانتے تھے، یہ تمثیل کی۔ جب ہم خود کی اپنی سیلف رائچسنس کا شکار ہوتے ہیں، اپنی راست بازی کا شکار ہوتے ہیں، تو پھر ہم دوسروں کو ناچیز جانتے ہیں۔ اور پھر ایک اور بڑی زبردست بات، ابلیس بڑے آسانی سے ہی آپ کو دھوکہ دے کے چلا جاتا ہے، کیونکہ وہ آپ کو، کیونکہ یہ انسانی نیچر ہے، انسانی فطرت کیا کرتی ہے، اپنے آپ کو یہاں رکھتی ہے اور دوسرے کو نیچے دیکھتی ہے۔ جب ہم دوسروں کے ساتھ اپنا کمپیریزن کرتے ہیں تو کبھی بھی ہم اپنے آپ کو نیچے نہیں لے کے آئیں گے، ہمیشہ ہم اوپر ہی رکھیں گے۔ لیکن جب ہم خدا کے کلام کے ساتھ، خدا کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں، کمپیریزن کرتے ہیں، تو ہمیشہ ہم نیچے آتے ہیں۔ اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اپنی راست بازی پہ، وہ لوگ جو اپنے اوپر بھروسہ کرتے تھے کہ ہم راست باز ہیں اور باقی لوگ آدمیوں کو ناچیز جانتے ہیں۔ ابلیس بڑی آسانی سے آتا ہے اور ہمیں نامعافی میں، گرج میں، بغض میں، کینہ میں گرفتار کر دیتا ہے۔ کئی دفعہ ہم کہتے ہیں نہیں جی میں نے تو اس کو معاف کر دیا، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، اگر کوئی شخص جس سے آپ کو کچھ شکایت ہے، اس کا ذکر آپ کے سامنے اچھے الفاظ میں کیا جائے اور آپ سن کے آپ کو کچھ اتنا اچھا نہ لگے، آپ کہیں نہیں یہ کیا بات ہو رہی ہے، اس کے بارے میں وہ کوئی اتنا اچھا تو نہیں ہے، تو سوال کیا، اگر وہ اچھا نہیں ہے تو کیا آپ اچھے ہیں؟ کلام کیا کہتا ہے، کوئی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں۔ اگر وہ اچھا نہیں ہے تو میں بھی اچھی نہیں ہوں، اگر وہ اچھا نہیں ہے تو پھر آپ بھی اچھے نہیں، کیونکہ کلام نے کہا سب نے گناہ کیا، سب خدا کے جلال سے محروم تھے، اور ہم یسوع مسیح پر ایمان لانے سے مفت راست باز ٹھہرائے گئے۔ ابلیس اس طرح سے ہمیں جو ہے نا وہ گرج سے، کینہ سے، بغض سے بھر دیتا ہے، اور ایٹ دا اینڈ آ کے کیا ہوتا ہے، ہم نفرت میں چلے جاتے ہیں۔ خدا کی یہ مرضی نہیں ہے، خدا چاہتا ہے ہم خدا کے ساتھ ریلیشن میں مضبوط ہوں، ہم اپنے اندر سے اپنی اعمال اور اپنی راست بازی اور اپنے کاموں کو نکلنے دیں، اور ہم خدا کو موقع دیں کہ خدا کی راست بازی ہمارے دلوں میں گھر کرے۔ ہم خدا کے کلام پہ، میں ایمان رکھتا ہوں، میں ایمان رکھتی ہوں کہ میں یسوع پہ ایمان لایا، یسوع میرے لیے گناہ بنا، اس لیے میں اس میں ہو کر تیری راست بازی ہوں۔ میں اپنے اعمال سے، اپنی چیزوں سے اور اپنے کسی بھی کام سے تیرے حضور مقبول نہیں ٹھہری، بلکہ میں یسوع مسیح کے وسیلہ سے مقبول ٹھہری۔ سو ہم آگے بڑھیں گے، یہاں پہ لکھا ہے
یسوع نے بڑی زبردست تمثیل کہی کہ دو شخص ہیکل میں دعا کرنے گئے، ایک فریسی اور دوسرا محصول لینے والا۔ بہت سے لوگ جو مسیحی ہو جاتے ہیں، جو خداوند میں آ جاتے ہیں، جو یسوع کو زندگی دے دیتے ہیں، یا جن کو تھوڑی سی کلام کی سمجھ آتی ہے، وہ اپنی راست بازی میں گرفتار ہو جائے۔ میں آپ کو بتاؤں یہ ابلیس کا بہت بڑا ہتھیار ہے، وہ آپ کو خدا سے دور لے جانے کے لیے اس کو استعمال کرتا ہے۔ جو لوگ تھوڑا خدا کے نزدیک آنا شروع ہو جاتے ہیں اور کلام کو سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں، ابلیس ان کو کہتا ہے نہیں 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 نہیں، تو جو ہے نا بہت، تجھے جو ہے نا وہ بہت سمجھ ہے، اور یہ جو شخص ہے نا یہ تو کسی کام کا نہیں۔ لیکن میں آپ کو بات بتانا چاہتی ہوں، کلام کے مطابق خدا ہر شخص سے محبت رکھتا ہے، اس لیے ہمیں ضرورت نہیں ہم کسی کو حقیر جانیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ہر وقت اپنے آپ کو چیک کرتے ہیں۔ پولس کیا کہتا ہے؟ اگر میں اپنے آپ کو جانچتا تو سزا نہ پاتا۔ اگر آپ سیلف رائچسنس کا، اپنی راست بازی پر بھروسہ کرتے ہیں، اس کا شکار ہے، تو پھر ہم فقیوں اور فریسیوں کے لیے ہم کی طرح ہمیشہ ایک کام کرتے رہیں گے، دوسروں میں سے نقص اور کیڑے نکالتے رہیں گے، کیونکہ پھر ہماری آنکھیں ہماری اپنے طرف نہیں لگی رہیں گی، دوسروں کی طرف لگی رہیں گی، اور خدا کی یہ مرضی نہیں ہے۔ سو ہم آگے بڑھیں گے، لکھا ہے ایک فریسی اور دوسرا محصول لینے والا۔ فریسی یقیناً خدا اور خدا کے کلام سے واقف تھا، اور محصول لینے والا ایک عام شخص۔ فریسی کھڑا ہو کر اپنے جی میں یوں دعا کرنے لگا کہ اے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ باقی آدمیوں کی طرح ظالم، بے انصاف، زناکار یا اس محصول لینے والے کی مالک نہیں ہوں۔ میرے بھائی اور بہنوں، جب میں یہ آیت پڑھ رہی تھی تو خدا نے مجھے کہا کہ بہت دفعہ ہم جو ہے وہ عیب جوئیاں کر رہے ہوتے ہیں اپنے بھائی بہنوں کے، اور پھر جب کوئی کہتا ہے نا کہ تو بھی اس کی طرح، تو ہم جلدی سے کہتے ہیں خدا کا شکر ہے میں تو نہیں ہوں ایسی، یا میں تو نہیں ہوں ایسا، میں تو اس کی طرح نہیں۔ یہ کون سی شکر گزاری ہے؟ یہ کوئی شکر گزاری نہیں۔ اب یہاں پہ ہم اگر اس طرح کی شکر گزاریاں کر رہے ہیں تو پھر ہم اپنی راست بازی پہ بھروسہ کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ میں اس سے اچھا ہوں، میں اس سے اچھی ہوں، جبکہ ایسا نہیں ہے، یہ دھوکہ ہے۔ ہم خدا پہ ایمان لا کے اچھے بنتے ہیں، ہمارے میں سے خدا کی خوبیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ یاد رکھیں، اگر ہم ابلیس کے ساتھ اٹیچ ہیں تو پھر اس کی کوالٹیز ہم میں سے ظاہر ہوں گی، لیکن اگر ہم خدا کے ساتھ اٹیچ ہیں پھر خدا کی گڈ کوالٹیز، خدا کی بھلائی، خدا کی اچھائی ہم میں سے ظاہر ہوگی، اور جب وہ ظاہر ہونا شروع ہوتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں شاید یہ ہم خود ہیں، نہیں، یہ وہ خدا ہے جو ہم میں سے نظر آ رہا ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم یہ دعا کریں کہ میں گھٹوں اور خداوند تو بڑھے، میں چھپ جاؤں اور خداوند تو مجھ میں سے نظر آئے، کیونکہ ہمارا خدا اچھا خدا ہے، ہمارا خدا بھلا خدا ہے۔ جب وہ نظر آئے گا تو لوگ برکت پائیں گے، ہمیں دیکھ کے کبھی نہیں کوئی خوش ہوگا۔ میں اگر خود اپنی بات کروں تو مجھے مل کے کبھی کوئی شخص خوش نہیں ہوگا، کیونکہ میرے اندر کوئی بھلائی بسی ہوئی نہیں، لیکن میں اپنے خداوند میں آ کے، میں یسوع میں آ کے، میں اس پہ ایمان لا کے خدا کی بھلائی اور اس کی اچھی کوالٹیز کو ظاہر کرتی ہوں تو لوگ برکت پاتے ہیں، پھر لوگ آپ کے قریب آتے ہیں۔ کچھ لوگ آپ سے دور بھاگنا شروع کر دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں پتہ نہیں میرے سے کیوں لوگ دور بھاگ رہے ہیں۔ اس لیے بھاگ رہے کیونکہ خدا کی بھلائی اور اس کی اچھائی آپ میں سے ظاہر نہیں ہو رہی۔ اپنے آپ کو چیک کریں، اور جہاں پہ درستگی کی ضرورت ہے اپنے آپ کو درست ہونے دیں۔ آمین۔ سو ہم آگے بڑھیں گے، لکھا ہے فریسی کیا دعا کر رہا ہے، کہہ رہا ہے میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا ہوں۔ یہ خدا کو وہ بتا رہا ہے، جبکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے خدا ہماری ہر چیز سے واقف ہے۔ میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا ہوں اور اپنی ساری آمدنی پر دیا یکی دیتا ہوں۔ سارے اپنے ڈیڈز، اپنے کام جو ہے وہ سارے بتا رہا ہے کہ میں یہ کرتا ہوں، میں وہ کرتا ہوں۔ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ ہم اپنے لیے کرتے ہیں۔ جب ہم خدا کے کلام پہ عمل کرتے ہیں تو میرے بھائی اور بہنوں اس کا سب سے زیادہ فائدہ ہمیں ہوتا ہے، وہ ہمیں خدا کے ساتھ جوڑے رکھتے ہیں، کیونکہ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو گناہ ہمیں خدا سے جدا کر دیتا ہے۔ یقیناً خدا ہم سے پیار کرتا رہتا ہے، لیکن گناہ جو ہے وہ ہمیں خدا سے دور لے جاتا ہے، اور بائبل بتاتی ہے گناہ کی مزدوری موت ہے۔ اس لیے ہمیں گناہ میں زندگی نہیں گزارنی۔ میں یہ نہیں آپ کو کہہ رہی جو مرضی کرتے رہے اب آپ کو راست بازی مل گئی، نہیں۔ جب ہم خداوند میں آ جاتے ہیں، یسوع پر ایمان لے آتے ہیں، تو پھر خدا کی اچھائی ہم میں سے ظاہر ہونی چاہیے۔ آمین۔ لیکن اس ایمان سے کہ راست بازی ہمیں خداوند یسوع مسیح میں ملی، یہ ہم نے نہیں ارن کی، اس کو ہم نے نہیں خریدا، یہ ہمیں مفت دی گئی۔ آمین۔
सो आगे देखिए लिखा है, लेकिन मैं सूर लेने वाले ने दूर खड़े होकर इतना भी ना चाहा कि आसमान की तरफ आंखें उठाए, बल्कि छाती पीट पीट कर कहा, ऐ खुदा मुझ गुनाहगार पर रहम कर। मैं तुमसे कहता हूं कि ये शख्स दूसरे की निस्बत रास्तबाज ठहर कर अपने घर गया, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। सो मेरे भाई और बहनों, कलाम ये बताता है, महसूल लेने वाला जो है उसको पता था वो किसी काबिल नहीं है, ठीक है। उसने आसमान की तरफ आंखें भी नहीं उठाई, बल्कि छाती पीट पीट कर उसने कहा, खुदावन मुझ गुनाहगार पर रहम कर। सो खुदा ने क्या, यीशु मसीह ने क्या बताया? यीशु ने कहा कि ये शख्स दूसरे की निस्बत रास्तबाज ठहर के घर चला गया। वो जो अपने अमाल पे तकिया कर रहा था वो रास्तबाज नहीं ठहराया गया, वो ठहराया गया जिसने दिल से अपने गुनाहों का इकरार किया। मैं आपको ये नहीं कह रही कि आप इस बात पे यकीन करें कि अब तक आप गुनाहगार हैं। अगर आप यीशु पे ईमान ला चुके हैं तो यीशु मसीह में आपके गुनाह माफ कर दिए गए। बार बार हमें अपने आप को गुनाहगार कहने की जरूरत नहीं, लेकिन हमें ये जानने की जरूरत है मसीह यीशु में हम धो दिए गए, मसीह यीशु में हम पाक किए गए। आए हम एक हवाला पढ़ेंगे, बहुत जबरदस्त हवाला, रोमियो के खत में लिखा हुआ है। रोमियो के नाम लिखा गया खत, उसका 4था बाब। देखिए बड़ा क्लियर है ये। यहाँ पे लिखे, बस हम क्या कहें हमारे जिस्मानी बाप इब्राहिम को, पहली आयत से मैं पढ़ रही हूँ, इब्राहिम को क्या हासिल हुआ? अगर इब्राहिम अमाल से रास्तबाज ठहराया जाता तो उसको फख्र की जगह होती, लेकिन खुदा के नजदीक नहीं। किताब मुकद्दस क्या कहती है कि इब्राहिम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। अगर इब्राहिम अमाल से रास्तबाज ठहराया जाता तो यकीनन उसको फख्र की जगह होती, बाइबल में लिखे, लेकिन खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं। लिखा है इब्राहिम खुदा पे ईमान लाया और इसको खुदा ने उसके लिए रास्तबाजी गिना। सो हम अमाल की शरीयत के नहीं, अब हम ईमान की शरीयत के ताबे हैं। आमीन। ठीक है। काम करने वाले की मजदूरी बख्शिश नहीं बल्कि हक समझी जाती है, मगर जो शख्स काम नहीं करता बल्कि बेदीन के रास्तबाज ठहराने वाले पर ईमान लाता है, उसका ईमान उसके लिए रास्तबाजी गिना जाता है। मैं आपको एक बड़ी ज़बरदस्त अपनी गवाही बताना चाहती हूँ। खुदा ने मुझे ये चीज़ बताई, ये चीज़ सिखाई कि मेरी बेटी तो मुझ में रास्तबाज ठहराई गई है। और जब, क्योंकि डेफिनेटली हम लोग इंसान हैं, कभी ना कभी हमसे गलती भी हो जाती है, लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि जब हम में से कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है। जानबूझकर गुनाह करने की बात नहीं मैं कर रही, कभी कभी हमसे गुनाह सरजद हो जाता है, लेकिन बाइबल में लिखा है कि हम में से जो कोई गुनाह करे बाप के पास हमारा मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज, वही हमारे गुनाहों का कफारा है। कुछ लोग जो है वो गलती कर लेते हैं और फिर इतने परेशान हो जाते हैं कि खुद अपने आप को माफ नहीं कर पाते। ये गलत है। उनको इस बात को जानने की जरूरत है कि जब वो यीशु के पास आए थे तब भी वो अच्छे नहीं थे और अब भी वो अच्छे नहीं है। अभी भी यीशु का खून ही उनको साफ कर सकता है। और मैं आपको अपनी गवाही बताना चाहती हूँ, मैंने बीच में बात जो है वो रोक दी, कि जब भी इब्लीस मेरे पास इस बात को लेके आता है कि तूने ये किया, तूने ये किया, तूने वो किया, क्योंकि वो इल्ज़ाम लगाने वाला, वो हमेशा इल्ज़ाम लगाता है, तो मैं उसको कहती हूँ बाइबल में लिखा है कि मैं मुफ्त रास्तबाज ठहराई गई, ना मैं अपने अमाल से रास्तबाज ठहराई गई, मैं मुफ्त रास्तबाज ठहराई गई, मैं यीशु पर ईमान लाई हूँ। इब्लीस, मैं तुझे यीशु के नाम में हुक्म देती हूँ, दूर हो जा मेरी जिंदगी से। मैं इकरार करती हूँ खुदा के हुजूर और खुदा मुझे मुआफ़ करता है और पहले से ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से बहाल करता है। आमीन। सो मेरे भाई और बहनों, हम मसीह यीशु में मुफ्त रास्तबाज ठहराए गए। ये छोटी सी बात नहीं, यीशु हमारे लिए गुनाह बन गए। यहाँ पे देखिए इस चैप्टर की 4 बाब की आखिरी आयत में आपके लिए पढ़ूंगी, लिखा है, वो हमारे गुनाहों के लिए हवाला कर दिया गया और हमको रास्तबाज ठहराने के लिए जिलाया गया। सो हमारा यीशु हमारे लिए जलाया गया, हमारा यीशु हमारे लिए कुर्बान हुआ, हमारा यीशु हमारे लिए गुनाह बना ताकि हम यीशु में होकर उसकी रास्तबाजी हो। सो आए मेरे भाई और बहनों, यीशु पर ईमान लाना शुरू करें, आए उस पर एतकाद करना शुरू करें,
आए अपने कामों को छोड़कर और चीज़ों पर फोकस करना छोड़कर यीशु मसीह पर फोकस करना शुरू करें, यीशु मसीह पर आंखें लगाना शुरू करें। इब्रानियों के खत उसके 12वें बाब उसकी 2 आयत में लिखा कि ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहो। सो आए हम यीशु को तकना शुरू करें, जिसने हमारे लिए शर्मिंदगी की परवाह ना करते हुए सलीब का दुख सहा। सो वही हमारे गुनाहों का कफारा है, उसी ने हमें लेके पाक और साफ किया, अपने खून से धो दिए। आए जैसी मोहब्बत हमसे की गई, आए हम दूसरों के साथ भी ऐसी मोहब्बत करना शुरू करें। आए हम अपने अमाल को पीछे करते हुए ईमान से खुदा के हुजूर में आए, क्योंकि हम ईमान से रास्तबाज ठहरा दिए गए। आमीन। सो खुदावंद इस कलाम के वसीला से आपको बरकत दे। आए हम दुआ करें। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में खुदावंद मैं दुआ करती हूँ तेरे बेटे और बेटियों के लिए। खुदावंद यीशु के नाम में जिस जिस एरिया में हमारी ज़िंदगी में खुदावंद सेल्फ राइचियसनेस ने कब्जा किया, किसी भी तरह से हम अपनी रास्तबाजी पर भरोसा करते हैं, तो यीशु मसीह नासरी के नाम में वो चीज़ें टूट जाए हमारी ज़िंदगी से। खुदावंद जिस जिस एरिया में इब्लीस ने हमें कैप्चर किया, कब्जा किया हमारी ज़िंदगी में और हमें धोखा देने की कोशिश की, यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे कलाम का नूर आए और तारीकी जाती रहे यीशु के नाम में। फादर लॉर्ड मैं दिल से ये दुआ करती हूँ खुदा, तेरे बेटे और बेटियां तेरे कलाम के वसीला से एनलाइटन हो जाए खुदा, इनके दिल रोशन हो जाए यीशु के नाम में। फादर लॉर्ड यस, हर रोज़ हम तुझ पे ईमान लाए, हर रोज़ हम तुझ पर ईमान लाए। हम दिल से शुक्र गुजारी करते हैं कि हम मुफ्त रास्तबाज ठहराए गए खुदा, हम तेरी खूबियों को जाहिर करें खुदा, हमारे दिल तेरे कलाम के वसीला से पाक हो जाए खुदा। यस फादर लॉर्ड, हर तरह की अनफॉरगिवनेस, ना माफ़ी को खुदा, हर तरह की बुग़्ज़, कीना, गुस्सा को यीशु के नाम में अपने दिलों से निकाल बाहर फेंकते हैं खुदा और इकरार करते हैं खुदा, जैसे तूने हमें मुआफ़ किया वैसे हम दूसरों को मुआफ़ करते हैं। थैंक यू लॉर्ड जीसस, दिल से शुक्र गुजारी कर और यीशु के नाम में ये दुआ, आमीन। सो खुदावंद इस कलाम के वसीला से आपको बरकत दे। आप ज़रूर कलाम अगर आपसे इस टाइमिंग में मिस हो जाता है तो मैं आपको हमेशा कहती हूँ, आप ये रिकॉर्डेड मैसेजेस होते हैं, आप यूट्यूब पे जाके हमारे चैनल पे जाके ग्रेट जॉय द सिटी मिनिस्ट्रीज़ के पेज पे जाके इसको सुन सकते हैं, ताकि आप कलाम को ज़्यादा से ज़्यादा सुने, बरकत पाएँ और खुदावंद के नज़दीक हों और खुदावंद